वी वांट टू लिव अ सक्सेसफुल लाइफ. हम बहुत सारी बुक्स पढ़ते हैं, एटॉमिक हैबिट्स और 1 मिनट मैनेजर, क्या पढ़ते हैं, रिच डैड पुअर डैड, दुनिया की तमाम बुक्स पढ़ ली, बट हमारी ज़िंदगी में बरकत और तुझे मालदार कर दूंगा, वो असुद फ़क़रक और फ़कीरी का तुझसे खींच के ले जाऊंगा, तुझ पे तू फिर कभी फ़कीर नहीं होगा. और अगर तूने ऐसा ना किया, जिस रब ने तुझे 24 घंटे दिए हैं ना, उसके लिए 24 मिनट निकाल लिया कर, फ़र्ज़ नमाज़ें पढ़ा कर. तो दुनिया ज़लील और ख़ार होकर मेरे कदमों में आई है, मैंने खुद एक्सपीरियंस किया. हर इंसान की ज़िंदगी में कुछ खौफ होते हैं, और उन खौफों में से जो सबसे बड़े खौफ हैं वो कुछ हैं. फाइनेंशियल फ़ियर कि मेरी लाइफ में मैं फ़ाइनेंशियल स्टेबिलिटी कभी अचीव कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगा, मुझे कहीं मैं गरीब और फ़कीर ना हो जाऊँ, कहीं हमें सब कुछ बेचना ना पड़ जाए, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी का फेयर. दूसरा रिलेशनशिप्स, लोग कहीं बदल ना जाएं, मेरी वाइफ बदल ना जाए, मेरी औलाद मेरे साथ बुरा सलूक ना करें, मेरे घर वाले मेरे साथ कैसा बिहेवियर रखते हैं. एंड द थर्ड फियर इज़ सेल्फ इमेज. मेरा परसेप्शन, मेरा इमेज लोगों के बारे में कैसा है, लोग मेरे बारे में क्या सोचते हैं, कहीं वो मेरे बारे में बुरा गुमान तो नहीं करते, मुझे हकीर, कमतर, कमज़ोर तो नहीं समझते, मेरे बारे में उनकी थिंकिंग क्या है. सो मन आमिल लिल आखिरा कफ़ाहुल्लाहु अम्र दुनियाहु. जिसने अपनी आखिरत को टॉप प्रायोरिटी पे बना लिया, जिसने आखिरत के लिए अमल कर लिया, अल्लाह उसके दुनियावी अफेयर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लेंगे. अल्लाह अकबर. यानी जिसकी प्रायोरिटी लिस्ट पे आखिरत नंबर 1 हुई, आखिरत का बनाने का टॉप पे बनाने का मतलब क्या है कि मैं बस मस्जिद में बैठ जाऊँ अल्लाह करूँ? नहीं. इसका मतलब ये कि मैं सिर्फ हर साल नफली हज करूँ, उम्र करूँ? नहीं, इसका मतलब ये नहीं है. इसका मतलब ये है कि अल्लाह की रज़ा मेरी टॉप प्रायोरिटी पे है, मैं अपने काम में एक्सीलेंट हूँ, मैं अपनी जॉब करूँ, दुनिया कमाऊँ, रिश्तेदारों के साथ रहूँ, फिजिकल फिटनेस पे ख्याल रखूँ, स्लीप मैनेजमेंट करूँ, टाइम विजन मैनेजमेंट रखूँ, बट जब आवाज़ आए अल्लाह अकबर, मुझे पता मेरी प्रायोरिटीज़ क्या हैं. मुझे पता हो कि दिस मीटिंग विल टेक अ पॉज हियर एंड देन विल गो प्रे सलाह एंड देन कम बैक. मन आमिल लिल आखिरा कफ़ाहुल्लाहु अम्र दुनियाहु. जो आखिरत के लिए काम करेगा, अल्लाह उसके दुनियावी अमूर की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लेंगे. आखिरत को टॉप प्रायोरिटी बनाना, फ्री योरसेल्फ फॉर द वर्शिप ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला. और इस प्रिंसिपल को बहुत सारी अहादीस और कुरान की आयत सपोर्ट करती हैं. उनमें से चंद. अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाला इन्नल्लाह तआला यक़ूल. अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, यानी हदीस कुदसी है, ये इब्न आदम, ए आदम की औलाद, तफर्रग li इबादती, अपने आप को मेरी इबादत के लिए थोड़ा सा फारिग कर ले. अमला सदरका गिनन व असुद्द फ़क़रक, मैं तेरे दिल को गनी कर दूंगा, तुझे मालदार कर दूंगा, वो असुद्द फ़क़रक और फ़कीरी का तुझसे खींच के ले जाऊंगा, तुझ पे तू फिर कभी फ़कीर नहीं होगा. और अगर तूने ऐसा ना किया, व इल्ला तफ़अल मलअतु यदैका शुग़लन व लम असुद्द फ़क़रक, मैं तेरे हाथों को कामों से भर दूंगा और फ़कीरी को भी तुझसे दूर नहीं ले जाऊंगा. अल्लाह अकबर. इस हदीस कुदसी में अल्लाह कह रहे हैं कि जिस रब ने तुझे 24 घंटे दिए हैं ना, उसके लिए 24 मिनट निकाल लिया कर, फ़र्ज़ नमाज़ें पढ़ा कर, अपनी ज़बान का अच्छा इस्तेमाल कर, गाली गलौज ना दिया कर, सूद को ना प्रेफर कर, मेरी इबादत के लिए अपने आप को फ़ारिग कर. सुब्हानअल्लाह, देयर आर सम पीपल हु आर प्रेइंग, वो नमाज़ पढ़े होते हैं बट उन्होंने अपने आप को अल्लाह की इबादत के लिए फ़ारिग नहीं किया होता. वो अपनी जॉब, अपनी बिजनेस, अपनी पॉलिटिक्स, अपने हिसाब किताब में लगे होते हैं. एंड देयर आर सम पीपल जो मस्जिद से निकल भी आए हैं और आगे अपने काम काज कर रहे हैं. रिजालुन ला तुल्हीहिम तिजारतुन वला बैउन अन ज़िक्रिल्लाह, वो ऐसे लोग हैं जिनको तिजारत या माल की ख़रीद व फ़रोख्त अल्लाह के ज़िक्र से, अल्लाह की याद से गाफिल नहीं करती. फॉर एग्जाम्पल, एक बेटा जब किसी जगह पे ट्रिप पे जाता है तो वापस आता है तो माँ क्या कहती है, बेटा मैं तुझे बड़ा याद किया मैंने तुझे. तो क्या वो बेटा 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 या उसका नाम अब्दुल्ला करती है? नहीं, ऐसा नहीं था, वो दिल में याद करी थी. तो इंसान फ़राइज़ पे भी अमल करे और फिर अल्लाह ताला के लिए अपने आप को फ़ारिग करे, अल्लाह को अपनी टॉप प्रायोरिटी पे बनाए, सूदी जॉब का इनकार करे, गुनाह का, बदनज़री का, झूठ का, पॉर्न एडिक्शन, एनी काइंड ऑफ एडिक्शंस का इनकार करे, अपने आप को अल्लाह के लिए फ़ारिग करे. अमला सदरुका गिनन, मैं तेरे दिल को गनी कर दूंगा, तो मालदार हो जाएगा. और अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लैसल गिना अन कसरतिल अर्द वलकिन गिना गिनल क़ल्ब, ज़्यादा तवंगरी, ज़्यादा मालदारी पैसे में नहीं है, ये बैंक बैलेंस में नहीं है, ये तुम्हारे अकाउंट में कोई 5 अरब पड़ा हुआ है, नहीं. वलकिन गिना गिनल क़ल्ब, असल दिल की रिचनेस है, असल दिल जिसका अमीर होता है उसको लाइफ गुजारने का मज़ा आता है. और एक और हदीस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मॉर्निंग हैबिट्स के हवाले से, हम कहते हैं ना, ओन योर मॉर्निंग्स टू ओन योर डे, राइट. मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं, रॉबिन शर्मा लिखते हैं, कहते हैं अल्लाह की मिसाल फरमाया कि तुम सुबह उठ के काम करो. और कहा मन अस्बहा, जिस शख्स ने सुबह की, वह दुनिया अकबर हम्महु, सबसे बड़ा उसका हम और गम उसकी दुनिया की ज़िंदगी हुई.
اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے اس نے فجر کی نماز پڑھی یا نہیں پڑھی, اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ میں نے تہجد بھی پڑھنی ہوتی ہے, آلدو فرض نہیں ہے لیکن اللہ کے ساتھ کوئی ریلیشن شپ تو ہے, کوئی معاملہ تو ہے. اس کو کوئی پرواہ نہیں کہ میں نے کل رات عشاء نہیں پڑھی, اس کو پرواہ نہیں کہ میں جاب پہ ڈنڈی مارتا ہوں, میں اپنا مال ایپ والا بیچتا ہوں, میں جھوٹ بول کے 2 نمبر مال کو 1 نمبر کر کے بیچتا ہوں. دنیا اس کی ٹاپ پرائرٹی پہ ہے, اس کو آخرت کی پرواہ نہیں ہے. شتت اللہ علیہ شملہ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے کاموں کو بکھیر دیں گے. پھر وہ کبھی ہاسپٹلس میں نظر آئے گا, کبھی کچہریوں میں, کبھی کورٹس میں, کبھی تھانوں میں, کبھی گھر والوں کے رولے سنبھالتا ہوا نظر آئے گا. اور کیا ہوگا, وجعل الفقر بین عینیہ, اور فقیر کو اٹھا کے اللہ تعالیٰ اس کی آنکھوں کے بیچ میں رکھ دیں گے. ومن اصبح والآخرۃ اکبر ہمہ, وفی روایت اخری والآخرۃ نیتہ, جس نے صبح کی اور آخرت سب سے بڑی اس کی انٹینشن ہوئی, آخرت سب سے بڑا اس کا ہم, اور ہم, میرا فجر تو نہیں رہے گی, او الحمدللہ نہیں رہی, میری تہجد, او یار میری تہجد رہے گی بٹ کل سے میں ارادہ کرتا ہوں کل سے پڑھوں گا. میں جھوٹ تو نہیں بول رہا, میں ماں باپ کو تکلیف تو نہیں دے رہا, میں گالی گلوچ تو نہیں کر رہا, میں اپنی ماتحت غریبوں اور فقیروں سے جو میرے انڈر کام کر رہے ہیں انہیں گالی گلوچ تو نہیں کر رہا, میں اپنی بیوی سے اور بچوں پہ ظلم اور زیادتی تو نہیں کر رہا. آخرت اس کی پرائرٹی ہوتی ہے. اللہ کیا کرتے ہیں جل وعلا, جعل اللہ غناہ فی قلبہ, اللہ سبحانہ و تعالی غنا کو اس کے بیچ میں ڈال دیتے ہیں, اس کے دل میں بھر دیتے ہیں. He lives a rich life. His heart is open and free. His heart enjoys the life. وجمع علیہ شملہ, اللہ تعالیٰ سے کاموں کو جمع کر دیتے ہیں. اس نے کوئی کام 10 کام کرنے ہوتے ہیں, اس کے کام ٹھک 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 ہونے شروع ہو جاتے ہیں. یار فلاں, یار پاسپورٹ کی ضرورت نہیں, بس مجھے اس کی پکچر بھیج دے. اچھا یار کوئی کانٹیکٹ مل گیا, ایسے ٹائم پہ گئے جس ٹائم رش نہیں ہے, پارکنگ مل گئی, بلاکیجز سے بچ گیا. اللہ سے کاموں کو جمع کر دیتے ہیں. اس کے کام, ہی لیوز اے پروڈکٹیو لائف. اس کے کاموں میں برکت ہوتی ہے, اس کے ٹائم میں برکت ہوتی ہے, اس کے ٹائم ویسٹ نہیں ہوتا. اللہ سے کاموں کو جمع کر دیتے ہیں. جیسے میں نے ایگزامپل پہلے بھی دی تھی کہ اگر میں ایک پیپر کو لوں اور اس کو پھاڑ دوں اور اس کے بہت سارے پیسز کر دوں اور اسے بکھیر دوں کمرے میں اور آپ کو بولوں کہ اٹھائیں, آپ کے لیے مشکل ہوگا. لیکن میں ایک ہی پیج کو اٹھا کے رکھوں اور کہوں یہ مجھے اٹھا کے دینا, تو آپ کے لیے آسان ہوگا. کیوں؟ کیونکہ بکھیر نہیں دیا گیا. ہم نے آخرت کو اپنی ٹاپ پرائرٹی پہ نہیں بنایا. وی ہیو ٹیکن اللہ آؤٹ آف دا ایکویشن, اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری زندگی سیٹل ہو جائے گی. نہیں, دس نیور ہیپنس. You have to take Allah subhanahu wa ta'ala in the equation. وَأَتَتْهُ دُنْيَا وَهِيَ رَاغِمَةٌ, اور دنیا ذلیل اور خوار اسے قدموں میں ہو کے آتی ہے. اس نے اللہ کے لیے وقت نکالا تھا. اللہ تعالیٰ اس کے دل میں غنا کو بھر دیتے ہیں, ایسے کاموں کو جمع کر دیتے ہیں, اور دنیا ذلیل ہو کے اس کے پاس آتی ہے. I have met millionaires and I have met some billionaires as well. اور میں نے سبحان اللہ ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جن کے اکاؤنٹس میں اتنے پیسے پڑے ہیں کہ 7 نسلیں بیٹھ کے وہ کھا سکتے ہیں, لیکن ان کے دل اتنے غریب ہیں, وہ اتنا خوفزدہ ہیں, ان کی لائف اتنی بکھری ہوئی ہے کہ they don't have that leverage to spend that money on themselves. اللہ نے ان کو توفیق ہی نہیں دی کہ وہ اس مال کو اپنے پہ خرچ کر سکیں, اسے بینیفٹ اٹھا سکیں. They live a life full of anxiety, full of antidepressants and Lexotil and Xanax. وہ کھاتے کھاتے زندگی گزار رہے ہیں اور وہ پریشان ہیں. ان کی زندگی سے یہ غریب انسان ہے, اور بندہ دعا کرتا ہے کہ اللہ ایسی زندگی مت دینا. اور میں کتنے چوکیداروں سے بھی ملا, ڈرائیور سے بڑا تعلق رہتا ہے, آنا جانا ٹریولنگ میں. اللہ اکبر. ایون ابھی ریسنٹلی میں فیصل آباد گیا ہوا تھا, میں فیصل آباد سے واپس آ رہا تھا, تو وہ ڈرائیور تھا بوڑھے انسان, 57 years of age. ان کو بلڈ پریشر بھی تھا, شوگر بھی تھا, میدے کا مسئلہ بھی تھا, اینڈ ہی واز آن میڈیسن بیکاز انہیں غلطی سے کف سیرپ میں انہوں نے ایک کاکروچ والی دوائی ڈالی ہوئی تھی, تو اس کو غلطی سے انہوں نے پی لیا ایکسیڈنٹلی. یہ مسائل آ گئے. اینڈ ہز سیلری واز what 20,000 روپیز. اور میں نے کہا آپ پھر کیسے سیونگ کرتے ہیں, کیسے گزارا کرتے ہیں؟ کہتے ہیں وہ رب کبھی بھوکا سونے نہیں دیتا. کیسے انسان فقر سے ڈرے کہ جب وہ عبد الغنی ہے, غنی کا بندہ ہے, جب اس کو توکل اللہ کے ذات پہ ہو, اللہ کے لیے, اور 5 وقت کا نمازی وہ شخص. کہتے میں اصولوں کا پکا ہوں, میں جھوٹ نہیں بولتا, میں نہ ظلم برداشت کرتا ہوں نہ ظلم کرتا ہوں لوگوں پہ. میں نے کہا کہ سیونگ کتنی ہے؟ کہتا بھی میرے پاس پرابلی کوئی 7-8 ہزار پڑے ہوں گے جیب میں, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے میرے پاس, اور اللہ تعالیٰ کھلاتا ہے پلاتا ہے. And I was like سبحان اللہ, rich people, دل غنی ہے, پرواہ کوئی نہیں ہے, اللہ دے رہا ان کو, وہ کھا پی رہے ہیں اللہ کے رزق سے. This world is like a shadow. If you run after it, it will go away from you. دور بھاگے گی. But if you run away from it or make Allah your target, تمہارا پیچھا کرے گی, تمہارے قدموں میں آئے گی. امام حسن بصری کہا کرتے تھے یا معاشر الشباب, وہ ینگ پیپل, اعملوا للآخرہ, آخرت کے لیے کام کرنا. بیکاز میں نے کتنے لوگ دیکھے ہیں جنہوں نے دنیا کے لیے کام کیا, ان کو کچھ کو دنیا تو ملی لیکن ان کو آخرت کبھی نہیں ملی. اور جس نے آخرت کے لیے کام کیا, اللہ نے اس کو دنیا بھی دی اور آخرت بھی دی. It is very easy for Allah subhanahu wa ta'ala to take care of your dunya. اللہ کے لیے کچھ مشکل نہیں ہے. If you have one fear which is آخرہ,
حدیث میں آتا ہے کہ جس شخص کو جس کا غم ایک غم ہوا نا آخر تک غم ہوا, اللہ تعالیٰ اس کے دنیاوی تمام افیئرس کی رسپانسبلٹی لے لیں گے. اور جس کا آخرت کا غم نہ ہوا جس کے دل میں, اور جس میں دنیا کے ہم اور غم ہوئے, تو کیا ہوتا ہے, لم یبال اللہ فی ای اودیتہ ہلک, اللہ کو پرواہ نہیں کہ جس وادی میں جا کے مر جائے. اللہ اکبر, اللہ کو پرواہ نہیں اس بندے کی, کیونکہ اس نے اپنے ہاتھ میں سب کچھ لینا چاہے اور آخرت اللہ تعالیٰ کی پرواہ نہیں کی. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, اللہم لا تجعل الدنیا اکبر ہمنا ولا مبلغ علمنا, یا اللہ یہ دنیا کی زندگی ہمارا سب سے